अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 3 मार्च 2024 वज़ीर आज़म का इंतखाब, और इंतखाब भी ऐसे वज़ीर आज़म का जिसने अवाम का मैंडेट चोरी करके ज़बरदस्ती पार्लियामेंट में घुसकर इक़्तिदार हासिल किया। नाजरीन, 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुए वो इलेक्शन कम और एक सानहा ज़्यादा था। अवाम ने जिनको मुंतखब किया उनको तो हमें देखना चाहिए था इक़्तिदार पर, लेकिन बदकिस्मती से वो अपोजिशन की सीटों पर मौजूद हैं और यहाँ तक कि उनकी तादाद भी इस वक्त तक मुकम्मल नहीं है ऐवान में। लेकिन फिर भी वज़ीर आज़म का इंतखाब होना, ये कुछ समझ नहीं आ रही कि हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है। इलेक्शन से पहले भी बहुत गहमा गहमी थी और हमारे सबके लबों पर एक ही सवाल था कि क्या साफ और शफाफ इलेक्शंस हो पाएंगे। नाज़रीन, इलेक्शन भी हो गए, इलेक्शंस के बाद एहतजाज भी हो गया, लेकिन यहाँ पर आवाम की आवाज़ को हमेशा से दबाता आया है हर एक इंसान, हर एक शख्स, हर एक अथॉरिटी, हर एक ताकत। और आज फिर आवाम की आवाज़ को दबा कर एक मुसल्लत करदा हुकूमत हमारे सामने फिर आई है। हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन इकबाल साहब। हुसैन इकबाल साहब, आज एक बार फिर ज़बरदस्ती इक़्तिदार के ऊपर जो है वो कुछ लोग चढ़ के बैठ गए हैं और फिर से मुल्क के ऊपर, अवाम के ऊपर एक ज़बरदस्ती की हुकूमत को मुसल्लत कर दिया गया। और एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान की मैशत को इस कदर बर्बाद कर डाला, एक बार फिर उसके हाथों में इस मुल्क का मुस्तकबिल थमा दिया गया। अच्छा अमन, ऐसे है कि पहले एक ताना दिया जाता था कि सिलेक्टेड गवर्नमेंट या सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। आज इस मुल्क ने एक नई चीज देखी है कि रिजेक्टेड हुकूमत और रिजेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। मतलब बुरी तरह से लोगों ने जिन लोगों को रिजेक्ट किया इलेक्शन में, पहले तो बहुत बड़ा घपला करके, मतलब तहरीक इंसाफ नेशनल असेंबली में अपनी 180 सीटें, 170 से 180 सीटें क्लेम करती है। पंजाब में भी ये 200 से ज्यादा सीटें क्लेम करते हैं। उस दिन आमिर डोगर साहब ने भी बात की, जब वो स्पीकर का इंतखाब हारे तो उन्होंने यही बात की कि अगर अवामी मैंडेट को देखा जाता तो इस टाइम मैं 200 से ज्यादा सीटों से यहाँ पे स्पीकर मैं होता, या सादिक साहब को मुखातिब करते हुए कहा। आज अब शहबाज शरीफ साहब ने जब वज़ीर आज़म मुंतखब हुए, वो जैसे भी हुए, उन्होंने जो तकरीर की, उनकी तकरीर में कुछ भी खास नहीं था। मतलब जो कुछ भी उन्होंने बताया वो सिर्फ मसाइल बताए, मईशत के मसाइल, टैक्स रिफॉर्म्स के मसाइल, या जो भी पाकिस्तान का इस वक्त माशी सूरत हाल उसके बारे में बोले, उसमें भी कोई हल नहीं था। और अगर जिन मसाइल की वो बात कर रहे थे तो देखा जाए तो ये दोनों भाई मिलके अब शरीफ खानदान का, शरीफ जो ये दोनों भाई हैं, इनका ये 5वां टर्नओवर है। 3 बार नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म रह चुके हैं इस मुल्क के, और शहबाज शरीफ साहब अपनी ही 16 माह की हुकूमत को शायद तनकीद का निशाना बना रहे थे, या क्या उनका कहने का मकसद था वो समझ नहीं आ रहा था कि किस तरह से जो है वो आज वो तकरीर में ये सारे मसाइल डिस्कस कर रहे हैं। तो इस टर्नओवर के बावजूद जितने उन्होंने मसाइल बताए वो सिर्फ मसाइल बताते गए, अपने ही जो की हुई थी उन्होंने वो लोगों को बताया। उसके अलावा उनकी तकरीर में कोई भी हल नहीं था कि वो कैसे ठीक करेंगे, कैसे सब कुछ। अगर उनकी तकरीर पूरी वो जो 1-1.5 घंटा बोलते रहे, उसमें कुछ भी नहीं था सिवाय इन मसाइल के, और फिर वो 9 मई का दोबारा से इस्तेमाल, और कि जनाब उनको नहीं छोड़ेंगे। अहम बात इसमें यह है कि मेरा ख्याल ये था कि वज़ीर आज़म बने हैं, अगर अब वो बन ही गए हैं रिजेक्टेड वज़ीर आज़म, तो उसके बाद वो कोई जो कल से सैलाब की और बारिशों से तबाहकारियां हैं, जो लोगों की जानें गई हैं उसमें कीमती, उनका जिक्र करेंगे। उनका कहीं जिक्र नहीं था कि क्या होगा या आगे कैसे इस मामले को देखेंगे। उसमें तो इंटरेस्ट ही नहीं है ना हुसैन साहब। इंटरेस्ट तो सिर्फ इक़्तिदार लेने में था, कुर्सी लेने में था, और वो मिल गई है। अब बस आवाम को भी रोंदा जाएगा। और उसके अलावा अमन, इनकी तकरीर में अब सियासी कैदियों के बारे में भी कोई उन्होंने बात नहीं की। हालांकि बिलावल साहब जो इनके साथ बैठे हुए हैं, और पता नहीं किस मुंह से, कितने बेशर्म लोग हैं ये, कि आज फिर वही जिन्होंने इलेक्शन कैंपेन ही नून लीग के खिलाफ की, बिलावल भुट्टो साहब ने, उन्होंने उनको वज़ीर आज़म का वोट दिया, बड़ी बेशर्मी से जरदारी साहब ने फिर से हाथ खड़ा किया। आपको इंटरव्यू याद होगा आसिफ अली जरदारी साहब का कि जनाब दोबारा बेवकूफ़ नहीं बनेंगे, और बिलावल साहब ने भी जिस तरह की बातें की थी वो सारी बातें पूरी अवाम ने सुनी। इलेक्शन कैंपेन में इनके वही झूठे वादे और पछतावे जो बिलावल साहब को तब होते थे कि जनाब हुकूमत में रह के भी हमने, जनाब मैं चाहता था हुकूमत ना बने। अगर उनकी वो बातें सच्ची थी कि वो चाहते थे कि हुकूमत ना बने, तो आज फिर से उन्होंने किस डटाई और बेशर्मी के साथ उन्होंने हाथ खड़ा किया। तो बात फिर वही है कि ये बिल्कुल एक, जिस तरह वो शिकार के लिए गिद्दड़ इकट्ठे होते हैं ना, तो ये भी अब पाकिस्तानी अवाम का शिकार करने के लिए, अपने पैसे बनाने के लिए, अपनी नस्लें बनाने के लिए जो है वो दोबारा से शुरू हो गया। दूसरी जानिब अगर आज उमर अयूब साहब की बातें सुनी जाए, जो उन्होंने तकरीर की, 1 घंटा 55 मिनट की तकरीबन वो तकरीर थी,
اس میں امن آپ دیکھیں کہ ہمارے لوگوں کا اس قدر مذاق اڑایا جا رہا ہے پاکستانی عوام کا کہ جن کے پاس سب سے زیادہ مینڈیٹ ہے, جو سب سے زیادہ سیٹیں لے کے اتنی بھرپور دھاندلی کے باوجود جنہوں نے اتنی سیٹیں لی 92 سیٹیں, ان کو اتنا رائٹ نہیں دیا جا رہا اسٹیٹ کی جانب سے کہ اسٹیٹ کے جو نیشنل چینل ہے ہمارا پی ٹی وی, ان پہ ان کی تقریر نشر کر دی جائے. اب سیکورٹی بڑی تھی, عمران خان صاحب کے پوسٹر پھر بھی تحریک انصاف والے جو ہے وہ لے آئے. یہ ایک عجیب سی مخلوق ہے امن, اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. جو سوچ عمران خان نے ڈال دی ہے لوگوں کے اندر, تو عمران خان کو لوگوں کے دلوں سے نکالنا بھی ان کے بس کی بات نہیں ہے, جتنی مرضی سیکورٹی کر لیں. اب جس کو عوام نے سب سے زیادہ ووٹ دیے, ابھی بھی اسٹیٹ یہی چاہتی ہے کہ جناب اس کا جو تصویر ہے یا اس کا نام جو ہے وہ چینل پہ نہ چلے, اور نیشنل چینل پہ مطلب آج شہباز شریف صاحب نے خود شرمندہ تو وہ ہیں, ان کی شکلیں دیکھیں تو ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوئی ہے. جس طرح الیکشن میں ان کو جتوایا گیا یا جس طرح ان کو سلیکٹ کر کے بٹھا دیا گیا. شہباز شریف صاحب نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ ایک پارٹی کو کوئی 1.5 کروڑ سے زائد ووٹ ملے, ٹھیک ہے, اور ہمارے سب کے مل کے کوئی 4 کروڑ کچھ لاکھ جو ہیں ووٹ بنتے ہیں. تو ایک تو اعتراف کیا, مطلب 1.5 کروڑ یا 1 کروڑ 70 لاکھ لوگوں نے ان کو ووٹ تو دیا نا. تو یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے تھے, جنہوں نے ووٹ کیا, جن سے آپ بجلی کے بلوں میں پی ٹی وی کا ٹیکس لیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں. اب انہی کے لیڈر کو ٹی وی پہ نہیں دکھایا جاتا. تقریر کے دوران عمر ایوب صاحب نے ایک تو یہ کہ جتنے بھی شہداء تھے جو شہید ہوئے, جو سیاسی شہید کہہ سکتے ہیں آپ ان کو, جس طرح یا جو حق کی آواز بلند کرتے ہوئے شہید ہوئے, ارشد شریف صاحب کا ذکر کیا گیا. اس کے علاوہ جو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جو سیکورٹی دیتا تھا زمان پارک میں, ذلے شاہ کی بات کی انہوں نے کہ جناب ان کا کیا قصور تھا. 9 مئی کے دوران جو ہے وہ گولیاں مار کے شہید کیا گیا پی ٹی آئی کے کارکنوں کو, تو آج انہوں نے جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ بھی کیا اس میں. اس کے علاوہ انہوں نے بھی یہ بات کی جناب کہ ارشد شریف کا کیا قصور تھا, کہ اس پہ بھی انکوائری ہونی چاہیے. پھر ایک اہم بات انہوں نے اور یہ کی کہ وزیر آباد واقعے میں 3 جو ملزم تھے انہوں نے فائرنگ کی, اور ان میں سے ایک کو گرفتار کیا, تو اس کیس کا ابھی تک کیا بنا. پھر اس کے علاوہ انہوں نے جو نگران حکومتوں کو جس طرح اڑیا, تو یہ آج ان کی تقریر سننے والی تھی, حالانکہ سننے نہیں دی گئی, بار بار پی ٹی وی پہ انٹرپشن تھی. اور پھر اس کے بعد جو ڈپٹی اسپیکر ہیں ان کو باقاعدہ ہدایات جاری کرنی پڑی کہ جناب چلائیں ان کو اسکرین پہ, ٹھیک ہے. مسئلہ وہی تھا کہ وہ پوسٹر عمران خان صاحب کے کھڑے تھے, پھر اینگل چینج کر دیا گیا کہ وہ پوسٹر نظر نہ آئے. پھر بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کوشش کی, انہوں نے پوسٹر کی پوزیشن بدلی, پھر کیمرہ بریک لی گئی, اور پھر سے اور کہا یہ گیا کہ جناب اشتہارات چلانے بہت ضروری ہیں. دیکھیں اشتہارات چلانے ضروری ہوں گے, لیکن یہ نیشنل چینل ہے, یہ عوام کے ٹیکسوں پہ چلنے والا چینل ہے, یہ اسی عوام کے ٹیکسوں پہ چلنے والا چینل ہے جو عمران خان کو دیکھنا چاہتے تھے وزیر اعظم, جنہوں نے 92 سیٹیں ان کو دی ہیں. ایک تو ابھی تک ہاؤس پورا نہیں ہوا, وہ فیصلہ ابھی تک محفوظ ہے, وہ پتہ نہیں کہاں گیا ہوا اپروو ہونے کے لیے کہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ سنی تھا کو دینی ہے کہ نہیں دینی, یا ان نشستوں پہ اب ڈاکہ کیسے مارنا ہے. جو جنرل سیٹیں تھیں ان پہ تو ڈاکہ مار لیا, اب جو مخصوص نشستیں ہیں ان پہ بھی ڈاکہ مارنے کا کوئی پلان جاری ہے. تو وہ چیز بھی ابھی دیکھی جا رہی ہے کہ اس پہ جو ہے وہ ڈاکہ کیسے ماریں گے. تو آج وزیر اعظم تو یہ بن گئے ہیں, لیکن بڑا مشکل ہے کہ یہ لمبی گورنمنٹ چلے. اس میں جو سب سے اہم جملہ تھا وہ جو عمر ایوب صاحب کا, وہ یہ تھا, انہوں نے کہا کہ یہ بڑی چھوٹی سی گورنمنٹ ہے, دوبارہ جلد الیکشن ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ دن میں تارے دکھائیں گے ان کو. عمر ایوب صاحب نے یہ بولا, اور تارے ان کو نظر آنے شروع ہو گئے. ان کو تارے دکھانے کے لیے صرف عمران خان کی تصویر کافی ہے, ان کو بلیک آؤٹ کرنا پڑتا سب کچھ, ان کو بجلی بیچنی پڑ جاتی ہے, ان کو انٹرنیٹ بند کرنا پڑتا ہے, ان کو چینل بند کرنا پڑتا ہے. آخر میں سننے والوں کے لیے خبر یہ ہے ایمن کے, اور مجھے ابھی تک ویسے اس پہ خود یقین نہیں آیا, لیکن ذرائع جن کی جانب سے یہ خبر مجھے پتہ چلی وہ بڑے باخبر ذرائع ہیں, ان کی باتیں اکثر صحیح ہوتی ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ رمضان کے دوران جیل سے باہر آ رہے ہیں, اور عید جو ہے وہ بنی گالہ میں کریں گے عمران خان صاحب. اور اس پہ جن ذرائع سے, کیونکہ مجھے ابھی تک لگ نہیں رہا تھا کہ ماحول اس طرح کا بنا ہے جس طرح آج سچویشن ہم نے دیکھی, لیکن وہ اتنے اس پہ وثوق کے ساتھ یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ ہوگا کہ وہ یہاں تک کہ شرطیں لگانے پہ بھی آئے ہوئے اس بات پہ کہ جناب وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عید سے پہلے جیل سے باہر آ رہے ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک اچھی خبر ہے, اور عوام کے لیے بھی, کیونکہ جس طرح لوگوں نے مسترد کیا یہ ریجیکٹڈ گورنمنٹ کو, شہباز شریف کو, زرداری کو, اور یہ سارے معاملات اور ایون دیکھیں کہ فضل الرحمان صاحب جیسا بندہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ 2018 سے بھی زیادہ بری دھاندلی جو ہے وہ 2024 میں کی گئی.
چلیں ٹھیک ہے، پھر اسی خوشخبری کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. ناظرین دیکھتے رہیے ہمارا چینل حسین اقبال.